السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایک دوائی اور دو چار ویڈیو ایک دوائی پر بنا دی ہیں، تو ایسے ہی ہے۔ ہومیوپیتھک میں ایک ایک دوائی، پہلے میں نے بتایا، کئی کی مرضوں کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ تو جسم کے اندر کثرت جماع کی وجہ سے، کثرت ہضام کی وجہ سے، جریان کی وجہ سے، یا کوئی اور کسی مسئلے کی وجہ سے اگر وزن کم ہو گیا ہو، جسم کمزور ہو گیا ہو، تو ہومیوپیتھک میں یہ نمبر ون دوا ہے۔ یہ سلفاسفوریکم یہ نمبر ون دوا ہے۔ آپ استعمال کریں گے خود آپ اس کے گرویدہ ہو جائیں گے اور اس کو آپ مان جائیں گے۔ تو 15-15 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے کے درمیان لے لیں، یا کھانے کے فوراً بعد آدھے گلاس پانی کے اندر، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے شیشی ختم ہوتے ہی آپ کا چہرہ پر نور ہو جائے گا۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔